बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात अस्सलाम वालेकुम। आज़ाद कश्मीर टेलीविज़न के प्रोग्राम हल्का आपका के साथ में हूँ आपकी मेज़बान नाइला अल्ताफ़ कियानी। नाज़रीन, आपके इल्म में है कि ये 2021 के इंतखाबात के तनाज़ुर में तरतीब दिया गया खुसूसी प्रोग्राम है जिसे हम हर शाम बराह रास्त नशर करते हैं, और इस प्रोग्राम में हम आपको आज़ाद कश्मीर के तमाम इंतखाबी हल्का जात से एक के बाद एक मुतारिफ़ करवाते जा रहे हैं। हमारे आज के शरीके गुफ्तगू दो मेहमान हैं, उनका मैं आपसे पहले तारुफ़ करवा दूं, फिर मैं हल्के के तारुफ़ की तरफ आऊँगी। आबिद सिद्दीक़ साहब हैं और हमारे साथ अब्दुल रज़ाक़ ख़ान साहब हैं। ये दोनों मेहमानान साबिक़ सदूर हैं रावला कोट प्रेस क्लब के, जिसे गाज़ी मिलत प्रेस क्लब कहा जाता है, और दोनों सीनियर जर्नलिस्ट हैं और स्पेशली रावला कोट से जहाँ पे ये स्टेशन है वहाँ से सफ़र करके यहाँ हमारे स्टूडियोज़ में तशरीफ़ लाए हैं। आप दोनों अहबाब का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने लंबा सफ़र किया और आप हमारे साथ गुफ्तगू में शरीक होने के लिए आए। इसके बाद हम हल्के के तारुफ़ की तरफ जाते हैं। नाजरीन, आज हम जिस हल्के का ज़िक्र करने वाले हैं वो है LA-20 पुंछ 3 अली सोजल खाई गला। LA-20 पुंछ 3 खाई गला। इस हल्के में कुल वोटर्स की तादाद 64,766 है, जिनमें मर्द वोटर्स 34,311 और ख़वातीन वोटर्स 30,455 हैं। 2016 के रिकॉर्ड के मुताबिक पोलिंग स्टेशंस की तादाद 169 और पोलिंग बूथ्स की तादाद 232 थी। इस हल्के से जो लोग इंतखाबी मार्के में शामिल हैं उनमें सरदार मोहम्मद याकूब खान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से, सरदार मोहम्मद रशीद खान नून लीग की तरफ से, सरदार खताब आजम साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, जावेद निसार साहब जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी JKPP की तरफ से, सरदार जाहिद रफीक साहब जमात इस्लामी की तरफ से, डॉक्टर इरफान अशरफ साहब तहरीक जवानाने पाकिस्तान की तरफ से, और लियाकत हयात साहब नैब की तरफ से इस इंतखाबी मार्के में शामिल हैं। इसके अलावा 17 लोग हैं, मतलब इन समेत 17 लोग हैं जिन्होंने कागजात नामजदगी वापस नहीं लिए और जो हतमी फहरिस्त में शामिल हैं, जो इस हल्के से इंतखाबात लड़ेंगे। इनमें आज़ाद उम्मीदवार भी हैं और दीगर सियासी जमातों के उम्मीदवार भी हैं, जिनके बारे में हम आगे चल के गुफ्तगू करते रहेंगे। अपने मेहमानों की तरफ आते हैं। पहला सवाल आपसे करूँगी आबिद सिद्दीक़ साहब, आप क्योंकि इस हल्के के रेजिडेंट भी हैं, वोटर भी हैं, तो हमें बताइएगा कि इस जगह की जोग्राफियाई अहमियत क्या है, हुदूद अरबा क्या है, महल्ले वकूअ क्या है, कहाँ है ये हल्का? वोटर तो मैं नहीं, चूँकि शहर में रहते हैं हम, ये अच्छा। हल्का पहले एक ही था। अच्छा, और अब ये 2 हल्के बन गए और पहली दफ़ा इस हल्के में इलेक्शन हो रहे हैं। उस हिसाब से देखा जाए, चूँकि पहले ये जॉइंट था सिटी का हल्का और ये एक ही हल्का था, तो अब ये पहली दफ़ा इस हल्के में इलेक्शन होने जा रहे हैं। हदूद अरबा इसका ये है कि इसमें 5-6 यूनियन काउंसिल्स हैं और फिर जो खाई गले का टाउन कमेटी का एरिया है वो इसमें शामिल है। जो नए इलाके इसमें शामिल हुए हैं वो उनमें जंडाली का जो इलाका है वो शामिल हुआ है, और पीड़कोट एक विलेज है वो इसमें शामिल हुआ है, और उसके अलावा हसैन कोट, दोथान, बंजोसा, पखर, अली सोजल और ये जो यूनियन काउंसिल्स हैं ये सारी इसमें शामिल हैं। और इसमें जो पोलिंग स्टेशंस हैं वो 115 के करीब है। ये वो वाला हल्का है जो एक जॉइंट हल्का था और हसन इब्राहिम ज़िमनी इलेक्शन यहाँ से ये 2018 में जब सरदार खालिद इब्राहिम साहब की जो मौत हुई थी उसके बाद उनके जो बेटे ने ये सीट जीती थी, और उस वक्त आजी याकूब खान साहब भी पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे और उन्होंने इस हल्के से इलेक्शन लड़ा था, और बहुत कम वोट से, 1000 से भी कम वोट जो थे उनसे वो आ रहे थे। दुरुस्त हो गया, बिल्कुल ठीक है। और यहाँ की कोई ख़ास बात जिसका आप जिक्र करना चाहते हैं? इसमें ख़ास बात यह है कि जो 2 सियाहती मराकिज़ हैं, एक छोटा गला झील और एक तोली पीर, जो दोनों ही इसी हल्के, तोली पीर जो इसके एंड पे है, छोटा गला झील जिसको अमूमन लोग बंजोसा झील के नाम से जानते हैं, वो जो है इसी में है, इसी हल्के में, जिसकी वजह से आप कह सकते हैं कि जी टूरिस्ट प्लेस जो है वो 2 बहुत अच्छी हैं, जिसकी वजह से तोली पीर भी जो है वो जहाँ से ये हल्का जहाँ ख़त्म होता है वहाँ तोली पीर शुरू हो जाता है। ठीक। और यहाँ से और कोई तारीखी हवाले से इसकी कोई अहमियत? तारीखी हवाले से भी देखा जाए
تو کیپٹن حسین خان شہید کا تعلق بھی اسی علاقے سے، جن کی تحریک آزادی کشمیر میں بڑی قربانیاں بڑی خدمات ہیں۔ پھر غلام حیدر جنڈالوی، ان کا بھی تعلق اسی حلقے سے ہے۔ پھر حاجی سردار زمان خان جو حاجی یعقوب خان کے بھائی تھے، بہت بڑی سماجی خدمات ہیں ان کی، وہ بھی اسی حلقے سے تھے۔ اور پھر خود سردار حاجی یعقوب خان صاحب جو ہیں وہ سابق صدر بھی رہے، وزیر اعظم بھی رہے، اور کئی مرتبہ ممبر اسمبلی بھی رہے، اس لحاظ سے جو ہے وہ یہ حلقہ بڑی اہمیت۔ سردار حیات خان بھی جی وہ چھوٹا گلا سے تھے، جی وہ بھی اسی حلقے میں آتے ہیں، وہ کیونکہ حلقہ نیا بنا ہے اس لیے نیا بنا ہے تو اس طرح سے بالکل ٹھیک ہے۔ اور آزاد کشمیر میں تعمیر و ترقی کا کانسیپٹ جو ہے وہ حیات خان صاحب کے ذکر کے بغیر ادھورا ہے، نہیں دیا۔ البتہ اس حلقے کے جو اگر مسائل پہ بات کی جائے، جی اس حلقے کے مسائل کی طرف ہم آئیں گے، وہ میں پوچھوں گی عبدالرزاق خان صاحب آپ سے، بتائیے گا کہ حلقے کے چیدہ مسائل کیا ہیں، اور جو پرانے حکمران تھے انہوں نے کتنا ایک کام کیا ان مسائل کو دور کرنے کے لیے، یا اب جو موجودہ قیادت یہاں پہ آئی ہے، الیکشن میں اپنے آپ کو پیش کیا ہے، ان میں سے کسی کے مینیفیسٹو میں ذکر ہے ان مسائل کے حل کا؟ راولہ کوٹ جو ہے ڈسٹرکٹ ہے، اس کا سب سے پسماندہ حلقہ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں۔ اچھا، مطلب یہ حلقہ ایک دیہی حلقہ ہے؟ دیہی حلقہ ہے، اور اس میں آج بھی وہاں پہنچنے کے لیے کئی گھنٹے درکار ہیں ہوتے ہیں، اس لیے کہ سڑکوں کا بہت برا حال ہے، کوئی انفراسٹرکچر جو ہے وہ نہیں ہے، اور ابھی جا کے تھوڑا سا اس پہ کام ہوا ہے۔ اور جب سے سردار یعقوب خان نے الیکشن میں حصہ لیا، وہ وزیر بنے، اس کے بعد صدر اور وزیر اعظم بنے، تو انہوں نے حلقے میں تعمیر و ترقی کی طرف ہے توجہ دی۔ اس سے پہلے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ لوگ پتھر کے زمانے میں رہ رہے تھے، اور آج بھی وہاں پہ جو سب سے مشکل ہیں وہ سڑکوں کا جو ہے۔ حیات خان صاحب اس حلقے سے ہیں، غازی ملت اس حلقے سے ہیں، حاجی یعقوب صاحب اس حلقے سے ہیں، اور حیات خان صاحب کا بھی ہم نے انٹرو میں ذکر کیا کہ ان کے بغیر تعمیر و ترقی کا ذکر ہی ادھورا ہے۔ پھر کیا وجہ ہے کہ ان کا اپنا حلقہ اتنا پسماندہ رہ گیا؟ اس میں میں سمجھتا ہوں کہ ہر حکومت نے کوشش کی ہوگی، لیکن وہاں کے مسائل اتنے زیادہ ہیں، ناکام کوشش رہی بہرحال۔ تو اب جو لوگ ہیں امیدواران، ان میں سے مینیفیسٹو میں کسی کا منشور میں ذکر ہے ان معاملات کا؟ اس میں سردار یعقوب صاحب جو ہے نا، ان کے ذہن میں ایک نقشہ ہے پورے اس حلقے کا کہ وہ اس کو تبدیل کرنا چاہ رہے ہیں۔ انہوں نے اپنا جو جگہ جگہ انہوں نے جو خطاب کیا، اس میں بھی انہوں نے کہا کہ میں اس حلقے کو جو ہے سب سے زیادہ توجہ سڑکوں پہ، سڑکیں تعمیر ہو جائیں گی تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ حلقہ ویسے بھی آگے نکل جائے گا۔ ٹھیک، عابد صدیق صاحب آپ حلقے کے مسائل کے بارے میں بات کرنا چاہ رہے تھے، تو آپ کس اینگل سے دیکھتے ہیں؟ میں بھی جو بات عبدالرزاق صاحب نے کہی اس کو آگے لے کر اگر چلوں تو وہاں انفراسٹرکچر کی بڑی ضرورت ہے، سڑکیں نہیں ہیں، لیکن اب جو گزشتہ حکومت ہے، جی گزشتہ حکومت ہے، اس نے ایک سڑک جو ہے اس کا منصوبہ شروع کیا کھائی گلا سے جو آپ لسٹرنا کی طرف آتی ہے، اور یہ اس حلقے کی ایک سائڈ یعنی سینٹر سے گزرتی ہے ایک قسم کی، تو اس سے وہ مطلب وہاں پر سیاسی سرگرمیاں بھی تیز ہوں گی، اور ڈیفینیٹلی اگر یہ منصوبہ مکمل ہو جاتا جو ہے منشور کا آپ نے ذکر کیا کہ امیدوار لے کے آئے، تو یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ کسی بھی جماعت یا آزاد امیدوار نے اپنا کوئی تحریری منشور نہیں دیا اس دفعہ، سوائے پی ٹی آئی کے۔ پی ٹی آئی نے بھی کیونکہ شاید پاکستان میں منشور بنایا تھا، معلوم نہیں اس کو ٹیلر کیا گیا ہے یا نہیں، وہ دوسرا ان کے سیکٹری اطلاعات بھی تھوڑے جی بالکل ہمارے ایک پروگرام میں تشریف بھی لائے تھے ارشاد محمود صاحب، انہوں نے شاید وہ کوشش کی اور بڑا اچھا ایک منشور دیا، اور پہلی دفعہ جو ہے وہ ایک ہر شعبہ کو اس میں شامل کیا ہے۔ تو باقی کسی نے تحریری طور پر، البتہ تقریروں میں جو ہے وہ جو جب وہ جس جگہ جاتے ہیں وہ لوگ، عابد صاحب ہم اپنے پروگرام کے ذریعے یہی کوشش کر رہے ہیں کہ لوگوں میں، ہمارے اپنے بھائیوں میں، بہنوں میں یہ شعور بیدار کیا جائے کہ امیدواروں سے کھوکھلے نعروں کے بجائے منشور پوچھیں اور اپنے مسائل کا حل پوچھیں کہ ان کے پاس ان مسائل کے لیے حل کیا ہے۔ تو انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ آہستہ آہستہ صورتحال میں بہتری آتی جائے گی۔ آپ بتائیے گا عبدالرزاق خان صاحب کہ یہ بہت انفارچونیٹ بات ہے، اور اس طرح کا سوال ہمیں پوچھنا نہیں چاہیے کیونکہ برادریوں کی کیا نسبت ہے اور برادریاں کس حد تک اثر انداز ہوتی ہیں، لیکن فی الحال کی صورتحال یہ ہے کہ واقعی اثر انداز ہوتی ہیں، تو کیا صورتحال ہے؟ یہ اہم فیکٹر ہے برادریوں کا۔ آزاد کشمیر میں آپ کسی بھی حلقے میں جائیں تو برادری جو ہے وہ اکاؤنٹ ہوتی ہے، اس کے بغیر بات بنتی نہیں۔ یہ حلقہ جو ہے اس میں آپ یہ سمجھ لیں کہ میں یہ کہوں گا کہ گلدستہ ہے، یہ ساری برادریوں کے لوگ اس میں موجود ہیں۔ اس میں اکثریت چونکہ سدن برادری کی ہے، اس میں ایوان برادری جو ہے وہ بڑی تعداد میں لوگ موجود ہیں وہاں پہ،
سادات ہیں، قریشی ہیں، راجپوت ہیں، اس طرح بہت ساری فیملیز ہیں جو کیانی ہیں اور باقی بہت سارے لوگ وہاں پہ موجود ہیں. تو البتہ یہ ہے کہ وہ اپنی اپنی جماعتوں میں سارے لوگ موجود ہیں. تو اس طرح سے کوئی نہیں ہے کہ کوئی سارے مل کے کوئی ایک برادری کے کسی کو سپورٹ کریں، ایسا نہیں ہے. اچھا، اپنی جماعتوں میں رہ کے وہ سپورٹ کر رہے ہیں. کہ زیادہ تر آزاد کشمیر میں ہم نے صورتحال نہیں دیکھی کہ نظریاتی ووٹ ہوا ہو. ہم نے یہی خیر یہاں بھی شخصیات ہوں گی اور شخصیات کے پیچھے لوگ ووٹ دے رہے ہوں گے، لیکن بہرحال ہم آگے چلتے ہیں تو مزید بات کرتے ہیں. ہمارے پروگرام کا پیٹرن یہ ہے کہ ہم یہاں کوشش کرتے ہیں کہ جو اس حلقے کے امیدواران ہیں ان کو ویڈیو لنک یا آڈیو لنک پہ ان سے رابطہ کیا جائے اور بات کرنے کی کوشش کی جائے، انہیں شریک گفتگو کیا جائے. تو اس وقت ہمیں سردار زاہد رفیق صاحب نے ویڈیو لنک پہ جوائن کیا ہے، جماعت اسلامی کے کینڈیڈیٹ ہیں. السلام علیکم سردار صاحب، آپ سے پوچھیں گے کہ حلقے کے لوگوں کے لیے آپ کا پیغام اور منشور کیا ہے، لوگ آپ کو ووٹ کیوں دیں؟ شکریہ نائلہ. میں سب سے پہلے آپ کا AJ کے ٹیلی ویژن کی تمام ٹیم کا دلی طور پر شکر گزار ہوں کہ انہوں نے آمدہ الیکشن کے حوالے سے بہت اچھے انداز سے اس کی کوریج کی ہے. شکریہ. آپ کے میرے حلقہ انتخاب کے حوالے سے جو سوال ہے اس میں اتنی بات کہوں گا. میرے حلقہ انتخاب کے اندر سابقہ جو حکومتیں ہیں ان کا جو کردار ہے، ان کا جو رول ہے، اس کو اگر آپ نے دیکھنا ہے تو میرے حلقہ انتخاب کی جو تعمیر و ترقی ہے اس کو دیکھیں، ان کی یہاں کی سڑکوں کی حالت زار کو دیکھیں. میرے اس حلقہ انتخاب کے اندر موجود جو بیسک ہیلتھ یونٹس ہیں انہیں آپ دیکھیں، یہاں پر موجود سکولز ہیں انہیں دیکھیں، تعلیمی نظام کو دیکھیں، یہاں پر لوگوں کے روزگار کو دیکھیں، روزگار کے حوالے سے جو ان کے مسائل ہیں انہیں دیکھیں. میرے حلقہ انتخاب کے اندر جو سیاحتی مراکز ہیں، جو پوری ریاست کے عام ترین مراکز ہیں، آپ انہیں دیکھیں. آپ چھوٹا گلہ کے اندر موجود پونچھ یونیورسٹی کا جو کیمپس ہے، اربوں روپے کا پروجیکٹ ہے، اس کی حالت زار کو دیکھیں. تو یہ سارے کی ساری چیزیں، تعمیر و ترقی کی جو دعوے ہیں اور جو اس ریاست کے کام کے حوالے سے باتیں، وہ سب اس بات کا تقاضا کرتی ہیں کہ ہم اپنی ذمہ داری ادا کریں. تو جماعت اسلامی اپنی اس ذمہ داری کو ادا کرتے ہوئے اپنے اسلامی کشمیر، خوشحال کشمیر کے سلوگن کے ساتھ میدان عمل کے اندر موجود ہے. اور ہم اس مرحلے کے اوپر ہی بات کرتے ہیں کہ جس ریاست کے قانون ساز اسمبلی کے ممبر کی جو تعلیمی قابلیت ہے وہ اگر میٹرک بھی ختم کر دی جائے تو ایسے میں وہ ممبر قانون ساز اسمبلی اس ملک کے PhD کے لیے، اس ملک کے اسکالر کے لیے، اس ملک کے غریب اور محنت کش کے لیے کیا قانون سازی کر پائے گا. ایسے میں حالات تقاضا کرتے ہیں کہ جماعت اسلامی میدان عمل کے اندر موجود ہے اور پھر اپنے واضح مینیفیسٹو، اپنے واضح لائحہ عمل کے ساتھ اسلامی کشمیر، خوشحال کشمیر کی بنیاد کے اوپر اپنی مسلسل جدوجہد جاری و ساری رکھی ہوئی. آپ کا بہت شکریہ سردار صاحب، آپ نے وقت نکالا. سردار زاہد رفیق صاحب جماعت اسلامی کے کینڈیڈیٹ ہم سے گفتگو کر رہے تھے. جی عابد صدیق صاحب آپ سے بات کرتے ہیں. آپ یہاں کے جو ابھی جو کینڈیڈیٹ ہیں جنہوں نے انتخابی مارکے میں کاغذات جمع کروائے ہیں ان کے بارے میں ایک ایک کر کے بات کرتے ہیں. کون کون نمایاں امیدوار ہیں اور ان کا کیا بیک گراؤنڈ کیا ہے، ان کی سیاسی جدوجہد کیسی ہے؟ اس میں یہ ہے کہ اس حلقے سے 17 لوگ جو ہے وہ جنہوں نے کاغذات، جس طرح آپ نے خود بتایا کہ انہوں نے کاغذات نامزدگی واپس نہیں لی اور ان کے انتخابی نشان الاٹ ہو گئے. لیکن جو وہاں کی جو گراؤنڈ پوزیشن ہے وہ یہی ہے کہ 5-6 لوگ ہیں جو ووٹس لیں گے، باقاعدہ جو ہے وہ مہم چلا رہے ہیں اور وہ انتخابات میں حصہ لینے جا رہے ہیں. ان میں پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار ہیں سردار یعقوب خان صاحب جو سابق صدر بھی رہے، وزیر اعظم بھی رہے. اس کے علاوہ حاجی عبدالرشید خان صاحب ہیں اور یہ مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹ ہیں. یہ پہلی دفعہ شاید حصہ لے رہے ہیں، مطلب کسی پارٹی ٹکٹ پہ. اس کے مطلب حاجی صاحب کے علاوہ آلموسٹ سارے کینڈیڈیٹ جو ہیں سوائے لیاقت یاد کے وہ پہلی دفعہ. اچھا، سارے نیو کمرز ہیں. جی نیو ہیں. مثلا خطاب اعظم صاحب ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے، وہ حلقے کے آخری کونے سے ہیں، جنڈالی سے ہیں وہ، لیکن وہ بھی وہاں پر رہتے نہیں ہیں، وہ سیٹل پاکستان میں ہیں اور ان کے کچھ سماجی کام ہیں وہاں پر، وہ اپنے علاقے میں کافی اس حوالے سے جانے پہچانے جاتے ہیں سماجی کاموں کے حوالے سے. تو اس طرح سے آپ دیکھ لیں کہ ایک تو آج یہ جو ابھی جماعت اسلامی کے زاہد رفیق صاحب یہ بھی پہلی دفعہ، یہ بھی پہلی مرتبہ
फरमाएं। सही पहली है। दफ़ा इलेक्शन में जा रहे हैं और जमात इस्लामी ने वहाँ से अपना उम्मीदवार नामजद किया है। सही। और इनमें जो अगर देखा जाए तो जो उम्मीद सूरत हाल है वो चूँकि सारे नए लोग हैं, 64,000 के करीब वहाँ पर। तो मतलब आप ये कहना चाहते हैं कि बुनियादी तौर पे हाजी साहब की शख्सियत जो है वो यहाँ पे प्रोमिनेंट है, उनके लिए थ्रेट कौन बन सकता है जो बाकी दीगर उम्मीदवार हैं उनमें से? लेकिन उसमें एक तो हुक्मरान पार्टी है जो खताब आजम साहब हैं जिसके कैंडिडेट हैं, तो चूँकि आज़ाद कश्मीर पूरे में ये एक है कि जी PTI जो है चूँकि हुकूमत बनाने जा रही है, शायद लोगों की एक परसेप्शन तो है, वो एक है कि वो भी हो सकते हैं। फिर हाजी रशीद साहब हैं जो जिनका एक बड़ी फैमिली है और बुनियादी तौर पर चूँकि सरमायादार। मगर एक बात आप ये देखिएगा कि ये जो हलका है, हमने देखा है कि ये उन हलकों में अमूमन शामिल नहीं रहा जो अपोजिशन में जाने से कभी घबराते हो या आर महसूस करते हो। ये तो पुंछ में वैसे भी सारे हलके ऐसे ही हलकों में वैसे भी ये काम है। अभी भी अगर देखा जाए तो तकरीबन PTI की एक ही सीट पूरे पुंछ में नजर आ रही है। एक मरतबा तो गाज़ी मिल्लत इस हलके से खुद हार गए थे। बिल्कुल खुद हार गए थे। खुद हाजी साहब ज़िमनी इलेक्शन में जो है वो हसन इब्राहिम से 1000 से कम वोट से वो हारे, तो इसलिए इस हलके में कुछ भी हो सकता है। और फिर ये जो तहरीक जवानान का जो आपने कहा उसमें ये कि हमदर्दी का फैक्टर भी था। तमाम पार्टीज जो हैं वो हसन इब्राहिम साहब की हमायत कर रही थी, सवाए मुस्लिम लीग नून और हाजी साहब के, और तो कोई कैंडिडेट ही नहीं था। वो 1-to-1 मुकाबला था हाजी साहब का और उनका करीब। फिर तीसरे नंबर पर ताहिर साहब कैंडिडेट खड़ा कोई किया था जी, नून लीग ने भी तीसरी पोजीशन ली थी और बहुत अच्छे वोट लिए थे। ताहिर अनवर साहब इलेक्शन में गए थे और वो 10,000 के करीब वोट लिए थे। जी सही, बिल्कुल ठीक है। तो आप क्या कहेंगे, आपका भी ये ख्याल है कि हाजी याकूब साहब ही सबसे सबकत फिलहाल लिए हुए हैं, या आप क्या समझते हैं कि कौन सा कैंडिडेट आपके तज्ज़िये के मुताबिक उनके लिए उनके वोट्स में डेंट डाल सकता है? अगर हम ज़िमनी जो इलेक्शन हुआ था उसको अगर हम सामने रखें तो उसका तो ये नतीजा निकलता है कि हाजी याकूब साहब भी इलेक्शन जीतेंगे, इसलिए कि 7 सियासी जमातों ने इताअत किया था उस वक्त। अच्छा। हसन इब्राहिम के हक़ में, जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी के हक़ में। एक तो एक अपने मुस्लिम लीग नून जो थी वो चूँकि हुकूमती पार्टी थी और उसका जो उम्मीदवार था पूरी कैंपेन की गई थी उसके हक़ में, लेकिन उसके बावजूद 700 वोट का फ़र्क था और वो 700 वोट वो थे जो हाजी याकूब साहब के बिल्कुल गाँव के एक। असल में वो सूरत हाल इस तरह थी, आप ज़ाहिर है ये बात ज़्यादा बेहतर जानते होंगे कि जब पहले खालिद इब्राहिम साहब ने पिछली मरतबा जब फरजाना याकूब इलेक्शन लड़ी थी तो उन्होंने ये कह के कि असूली तौर पर ये सीट क्योंकि हाजी याकूब साहब जीत चुके हैं, उन्होंने कॉन्टेस्ट ही नहीं किया था। तो इसलिए तमाम सियासी जमातों ने फैसला किया था कि अब जब उनकी वफ़ात के बाद अनफॉर्चुनेटली ये सीट खाली हो रही है और ज़िमनी इलेक्शन लड़े जा रहे हैं, तो उन्हीं के रवैये को याद करते हुए उम्मीदवार खड़ा ही नहीं करना चाहिए। लेकिन पहले मुस्लिम लीग नून ने उम्मीदवार खड़ा कर दिया और उसके बाद हाजी याकूब साहब भी मैदान में असल सूरत हाल है वो ये है कि आप ये देखें कि हक तो उस आदमी का बनता है कि जो 5 साल हल्के में रहे। सही, दुरुस्त है, आपने बिल्कुल दुरुस्त बात कही। यहाँ पे हम कोई हाजी याकूब को ये नहीं कहते कि वो मतलब वही है, लेकिन ये है कि जो लोग उनके मुकाबले में हैं, सही, वो जुमा 8 दिन हुए सारे लोग आए हैं। सही है। अभी पिछले हफ्ते टिकट तकसीम हुए हैं, बाज़ लोगों को टिकट मिले हैं, तो हाजी याकूब तो पहले दिन से हल्के में मौजूद है। ये बताइएगा कि जो मोहम्मद रशीद साहब हैं, क्योंकि हमारी मालूमात के मुताबिक ये भी उसी अली सोजल ही में मुकीम हैं, उसी इलाके के मुकामी हैं, चेयरमैन भी रहे हैं, मजाजन भी ये बहुत मिलते हैं हाजी याकूब साहब से। तो आप क्या समझते हैं कि इनके अपना जो लोगों के साथ रवैया है उसकी वजह से हाजी याकूब साहब को कोई थ्रेट हो सकती है? एक तो ये है कि आपने बात की थी पहले कि वहाँ पे कौन कौन से कबाइल हैं। एक तो कबाइल हैं और कबाइलों के अंदर जो टब्बर हैं, फर्ज करते हैं जो सुदन कबीला है उसके अंदर मुख्तलिफ हैं और लोग हैं, उनका जो टब्बर है वो काफ़ी मजबूत है और जीतने की पोजीशन में तो मैं समझता हूँ कि मुश्किल ही है, लेकिन ये है कि वोट बहरहाल वो अच्छे खासे ले लेंगे। तो बाकी जितना मतलब कुछ ना कुछ डिस्टर्बेंस करेंगे आपके ख्याल से? बिल्कुल ठीक है। अच्छा, मुझे बताया गया है कि हमारी टीम का राब्ता हाजी याकूब साहब से हो गया है, साबिक सदर हैं, वज़ीर आज़म हैं, इनकी गुफ्तगू आपको सुनाते हैं। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब, आपने वक्त निकाला, आपका शुक्रिया। बराए मेहरबानी बताइएगा कि आपके हल्के के अवाम के लिए आपकी क्या पैगाम है, क्या कहना चाहते हैं? 25 तारीख को इंतखाबात हो रहे हैं और मैं अपने तमाम कश्मीरी भाइयों से, अपने लोगों से अपील करूँगा कि पुंछ 3 और 4 से मैं इलेक्शन लड़ रहा हूँ, दोनों हल्कों से। साहब का जो काम किए वो आप सारे इस बात के गवाह हैं
کہ میڈیکل کالج، یونیورسٹی، پاسپورٹ آفس، نادرا آفس، یہ ایشین ڈیولپمنٹ کی سڑکیں. تو اب انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ ہائیڈرو پاور کے ہمارے جو پروجیکٹ ہیں، جو خاص کر کے اور دوسرے ٹورزم کے جو پروجیکٹ ہیں، ایکسپریس وے ہے، آنے والی نوجوان نسلوں کی ضرورت ہے کہ لوگوں کو روزگار ملے. اور پھر دوسرا ہماری ضرورت بھی یہی ہے کہ آپ اعتماد، مجھے پہلے بھی آپ کو مجھ پہ ہی اعتماد ہے، تو مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب کریں گے. جو حالات ہیں ابتدا مقبوضہ کشمیر میں، اور جو اس وقت آزاد کشمیر کی جو سچویشنس ہے، اس کی حالات اور وقت کا تقاضا ہے کہ آپ اسمبلی میں بھیجیں تاکہ میں ڈٹ کر بات کر سکوں کشمیر کاز پر. مقبوضہ کشمیر کے بھائی بہنوں کو یہ یقین دلانا چاہتا ہوں یہ کانفرنس کہ انشاءاللہ اس بیس کیمپ کے لوگ آپ کے ساتھ ہیں. بہت شکریہ حاجی صاحب کا. شکریہ. وہ اصل میں کیونکہ ظاہر وزیر اعظم رہ چکے ہیں تو وہ صرف اپنے حلقے تک بات نہیں کر رہے تھے، انہوں نے تمام آزاد کشمیر کے لوگوں سے بات کرنا مناسب سمجھا. انہوں نے اپنے پروجیکٹس کا ذکر بھی کیا اور انہوں نے تھوڑا بتایا بھی کہ وہ آگے کیا کرنا چاہیں گے. عابد صدیق صاحب، آپ کی طرف آتی ہوں. ہم دیگر امیدواروں کو دیکھتے ہیں. ہمارے پاس خطاب اعظم صاحب ہیں، آپ نے بتایا پی ٹی آئی کے امیدوار ہیں. کتنا صاحب سمجھتے ہیں کہ کتنے ووٹ لے سکتے ہیں؟ اندازاً نوجوان ہیں اور نوآموز ہیں، آپ کے اندازے اور تجزیے کے مطابق کہاں پہ کھڑے ہیں وہ؟ دیکھیں، میں ایگزیکٹ تو میں نہیں، مناسب بھی نہیں ہے کہ میں کہوں کہ جی وہ اتنے ووٹ لے سکتے ہیں. ہاں، قبل از وقت ہے ابھی تو، آہستہ آہستہ مومنٹم بنے گا تو تب پتہ چلے گا. اور خاص کر کے یہ جو حلقہ ہے، اس میں خاص بات یہ ہے کہ جو آخری ایک ہفتہ ہوتا ہے اس میں جو ہے وہ بڑا اتار چڑھاؤ، فلوٹنگ ووٹ زیادہ ہیں شاید، اور وہ آخر میں فیصلہ ہوتا ہے. وہ آخر میں فیصلہ کرتے ہیں. پھر جو لوگ پاکستان میں مقیم ہوتے ہیں وہ بھی آخری ہفتے میں آتے ہیں، وہ ان کے اپنے آ کر جرگے ہوتے ہیں اور وہ پھر فیملی جو ڈسیشن کرتی ہے وہ اس طرح سے. تو میرا خیال ہے کہ وہ بھی مقابلہ کریں گے. اسی طرح سے جے کے پی پی ہے، جے کے پی پی کا بھی وہاں پر بڑا ووٹ ہے. انہوں نے جاوید نثار صاحب کو، جے کے پی پی تو پونچھ کی ایک بڑی جماعت ہے، نظریاتی ووٹ زیادہ تر جے کے پی پی کا ہی ہوتا ہے وہاں پہ، اور پھر کوئی مخالف جماعت ہوتی ہے جو ان کے مقابلے میں آتی ہے. ایک بڑا امتحان ہے چونکہ خالد صاحب کی وفات کے بعد ان کے بیٹے نے 2018 میں الیکشن جیتے، ابھی اس کو 2 سال ہوئے ہیں. تو ابھی یہ الیکشن ہے کہ اس میں وہ ثابت کریں گے کہ وہ ان کے جو وہ لوگ تھے ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں نہیں ہیں. تو ابھی انہوں نے اس حلقے میں چونکہ بالکل نیا امیدوار دیا ہے، جاوید نثار صاحب، جاوید نثار ایڈوکیٹ، جو آپ نے رویوں کی بھی بات کی تھی. جاوید نثار صاحب کا بھی پلیز بتائیے گا، ان کی کیسی شخصیت ہے؟ مطلب جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ حاجی یعقوب صاحب تو بہت ملن نثار اور گھلنے ملنے والی شخصیت ہیں. اسی طرح رشید صاحب کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ بہت فرینڈلی اور ڈاؤن ٹو ارتھ شخصیت ہیں. بالکل. میں آج جس طرح آپ نے خود کہا، حاجی صاحب، حاجی یعقوب صاحب جو ہیں وہ رویے کے اعتبار سے میرا خیال ہے ان کا کوئی ثانی نہیں ہے، چونکہ وہ چھوٹے بڑے امیر غریب سب کے لیے جو ہے وہ یکساں رویہ رکھتے ہیں. وہ دیکھ کے بندے کو تو اسی طرح کا رویہ، ان کی سوشل میڈیا پہ بڑی دلچسپ چیزیں آتی رہتی ہیں. تو حاجی رشید صاحب جو ہیں وہ تھوڑے سنجیدہ ہیں اور تھوڑے ایجڈ بھی ہیں ان سے. اچھا. تو اس لیے ایک تو وہ پیدل بھی موو کرنے میں تھوڑی سی مشکلات ہوتی ہیں ان کو. تو لیکن یہ ہے کہ اچھے آدمی ہیں، بزنس مین ہیں، اور ان کا رویہ بھی اچھا ہے. خطاب اعظم صاحب جیسا کہ میں نے کہا، وہ چونکہ پاکستان میں رہتے ہیں لیکن انہوں نے ان کی فیملی پوری جو ہے وہ سماجی کام کرتے ہیں. وہ جاوید نثار صاحب کا تھوڑا ایشو ہے کہ وہ مطلب ان کے بارے میں عام ووٹر یہ کہتا ہے جی یہ مسکراتے نہیں ہیں، ہنستے نہیں ہیں. ممکن ہے وہ بہت اچھے آدمی ہوں اور ہیں بھی، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن یہ ایک ہے کہ ووٹر جو کہ بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں دیکھتا ہے، تو اس لیے وہ ان کا تھوڑا سا یہ مسئلہ ہے. لیکن شاید وہ ان کا ذاتی وہ مسئلہ ہے، پارٹی کا تو نہیں ہے، پارٹی نے تو ان کو ٹکٹ دے دیا. تو اس طرح سے لیاقت حیات ہیں. جی لیاقت حیات صاحب کے بارے میں بات کرنا چاہتی تھی کہ نوجوانوں کی کافی تعداد ان کے ساتھ ہے. نہیں، نوجوانوں کی تعداد اس دفعہ جو ہے وہ تحریک جوانان جو ہیں وہ اچھا وہ لوگ لے گئے. عرفان اشرف اب نوجوانوں کی اپنی پارٹی آ گئی ہے. ان کی اپنی پارٹی آ گئی، اس لیے وہ حلقے میں جو اس وقت سب سے مشکلات پیدا کر رہے ہیں امیدواروں کے لیے وہی پیدا کر رہے ہیں. تمام امیدواروں کے لیے مشکلات پیدا کرتے جا رہے ہیں. بلکہ مسلم کانفرنس کے جو امیدوار ہارون رشید، پہلی دفعہ یہ مطلب یہ بہت کم امکان ہوتا ہے کہ کوئی پارٹی کا ٹکٹ ہولڈر جو ہے وہ آزاد امیدوار، یعنی دوسری ایسی پارٹی کے جو آزاد امیدوار ہی تقریباً جی ابھی تو پارٹی کوئی نون نہیں ہے، نشان ہے اور ان کے حق میں جو ہے وہ دستبردار. اور مسلم کانفرنس کا دلچسپ بات یہ ہے کہ اس حلقے میں اس مرتبہ کوئی امیدوار ہے ہی نہیں. جی بالکل نہیں، وہ ان کی سپورٹ کر رہے ہیں. تو اس لیے وہ بھی جو ہے وہ ایک تھرڈ بنے ہوئے ہیں باقی جو امیدوار ہیں ان کے لیے. اچھا صحیح. اور زاہد رفیق صاحب کے بارے میں بھی ناظرین کو بتائیے گا. سنجیدہ آدمی ہیں
उनकी जो उनकी शख्सियत गुफ्तगू से भी लगा। जो पेशा के अतबार से चूँकि वो वकालत करते हैं और उसी हल्के में वो ज़्यादा वक्त गुजारते हैं और अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन चूँकि उस हल्के से जमात इस्लामी कभी जीती नहीं तो इसलिए हम कुछ कह नहीं सकते, लेकिन वो बहरहाल एक अच्छा वोट ले लेंगे। तो बाकी लियाकती याद की आपने कहा था, वो जब जॉइंट हल्का था तो तब भी उन्होंने 1700-1800 या 2000 के करीब वोट लिए थे। सही। तो अब तो वोट चूँकि बहुत कम हो गए, 64,000 के करीब वोट हैं और मेरा ख्याल है कोई 30-32 हज़ार पोल होंगे, तो उसमें जो उनका हिस्सा आएगा। सही बात। अच्छा, आप बताइएगा अब्दुल रज़ाक साहब कि वैसे अमन व अमान के हवाले से ये हल्का कैसा रहता है? यहाँ पे कोई इस तरह के वाक़यात या कोई खसूसी इक़दामात आप समझते हैं कि जो इलेक्शन कमीशन को करने चाहिए, कैसा रहता है? ये हल्का मजमूई तौर पे पुरअमन ही रहता है। चंद पोलिंग स्टेशन हैं जिन पे कुछ कशीदगी होती है और उसके लिए वो उसको असास करार दे देते हैं, लेकिन अमूमन कोई इस तरह का है नहीं। इक्का दुक्का कौन सी जगह कोई हो जाता है, लेकिन अमूमन जो है ना, मतलब कि ओवरऑल नहीं होता, कोई मामूली वाक़यात हो जाएं तो वो एक अलग बात होती है। जहाँ कोई टेंशन की सूरत हाल होती है तो वहाँ फिर काबू पा लिया जाता है, उसमें कोई इस तरह की सूरत हाल है नहीं वहाँ पे। चलिए, बिल्कुल ठीक है। तो अब ये जो इंतखाबी सिचुएशन है, आप इसको सम अप करें तो क्या कहेंगे? ये बहुत ही दिलचस्प है, इसलिए कि एक हल्के से 2 हल्के हो चुके हैं। बाद में दूसरे हल्के पे शायद कोई किसी प्रोग्राम में बात करेंगे तो जी, हम एक हल्का रोजाना डिस्कस करते हैं, तो आज ये हल्का है तो कल सिटी की बारी आएगी। तो इसलिए इस हल्के, इन दोनों हल्कों पे काफ़ी नज़रें हैं लोगों की, इसलिए कि वो यानी उनको ये अंदाज़ा नहीं है। पहले चूँकि ये होता था कि जी बाहर से इतना वोट लेके आदमी शहर में आता है तो टाउन कितने वोट देता है, या टाउन वाला टाउन से इतना लेता है, बाहर कितने वोट मिलता है। तो अब चूँकि वो हल्का ही दही हल्का बन गया, तो अब ये है कि बड़ा दिलचस्प हल्का है और पूरे पुंछ में जो है वो एक थोड़ा सा पसमंदा भी है और लोगों की नज़रें इस पे हैं कि जी कोई अच्छा उम्मीदवार जीत जाए तो ताकि इलाके की किस्मत बदल जाए। तो मेरा ख्याल है कि बेहतर फैसला ही करेंगे वहाँ के लोग। तो जी, उम्मीद है। हमारी इस प्रोग्राम के ज़रिए कोशिश ही यही है कि हम वोटर्स को भी एहसास दिलाएं कि एक भेड़ चाल का शिकार ना हो, बल्कि अपनी एक आज़ाद राय बनाएं और वो राय जो है वो बेस करनी चाहिए बरादरीज़म पे नहीं, पसंद नापसंद पे नहीं, बल्कि इस बात पर कि जेन्युइनली कौन उम्मीदवार हैं जो उनकी मसाइल में दिलचस्पी रखते हैं, जो ऐसा मंशूर सामने लेकर आते हैं जिसमें उनके मसाइल का हल मौजूद हो। इस हल्के में नहीं बल्कि पूरे आज़ाद कश्मीर की जो सूरत हाल है वो यकसर तब्दील हो चुकी है, पैसा इन्वॉल्व हो गया है, नज़रियात ख़त्म हो गए हैं, शख्सियात जो हैं उनको सामने लाया जा रहा है। और दूसरा ये है कि पहले ये होता था कि लोग मसाइल पे वोट देते थे कि मेरा ये मसला है, हमारे गांव का मसला है, हमारे इलाके का मसला है। अब लोग पैसे की बुनियाद पे वोट दे रहे हैं, जिसकी जेब में आप 10,000 डालेंगे, करोड़ रुपए की स्कीम हो गई, ये तो सरकारी है, तो जो मेरे पैसे हैं वो ये ठीक है, मुझे मिल गए। तो अब सूरत हाल बिल्कुल तब्दील हो गई है और ये इंतहाई ख़तरनाक सूरत हाल है। कल तक ये होगा कि कोई शरीफ आदमी इस इलेक्शन में नहीं आ सकेगा और फिर वही लोग आएंगे जो देखें। एक आज हमारे सामने आपने दुरुस्त कहा कि मुतवस्सत तबके से उठ के अब ऐसा लगता है जैसे कोई क़यादत सामने नहीं आ सकेगी और मालदार लोग ही। इलेक्शन कमीशन की भी इस मामले में जिम्मेदारी बनती है, क्योंकि जो हम देखते हैं कि खर्चे जिस तरह से उम्मीदवारों की तरफ से हो रहे हैं ये 50 लाख में पूरे होते नज़र नहीं आते। लेकिन शहरियों की भी जिम्मेदारी है कि वो सबूतों के साथ इलेक्शन कमीशन से, क्योंकि उनके मुअज़्ज़ज़ अरकान हमारे पास आते रहते हैं और वो कहते हैं कि अगर हमें कोई शिकायत मिलती है, मजबूत सबूत मिलता है तो हम उसको एंटरटेन करेंगे। अगर इस तरह की 1-2 मिसालें हम पेश करने में कामयाब हो जाएं तो इंशाअल्लाह इसका तदारुक हो जाएगा। आप दोनों अहबाब का बहुत शुक्रिया, आप ख़ास तौर पर रावलाकोट से सफ़र करके यहाँ तशरीफ़ लाए और आपने अपने अपने तज्ज़िये पेश किए और हमारे नाज़रीन को यकीनन दिलचस्प लगे होंगे। नाज़रीन, ये आज का प्रोग्राम था। बताइएगा कि आपके प्रोग्राम कैसा लगा, आपने लाइव देखा है या आपने फेसबुक पे देखेंगे जब इसका लिंक अपलोड हो जाएगा। आज 20वां प्रोग्राम था, पिछले 19 प्रोग्राम भी आज़ाद कश्मीर टेलीविज़न के फेसबुक पेज पे अपलोड हो चुके हैं। हम आपकी राय का इंतज़ार करते हैं, आपके सवालात को और कमेंट्स को अपने प्रोग्राम का हिस्सा बनाते हैं। हम उम्मीद करेंगे कि आइंदा भी आप इसी ज़ौक़ व शौक़ से हमारे प्रोग्राम्स देखेंगे जिस तरह अभी तक देख रहे हैं। कल हम अगले हल्के के साथ सिटी के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।